مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے طالب علم فوز العظیم سے گزارش کروں گا کہ وہ آئے شان نبوت میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں۔ طالب علم فوز العظیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اچا ٹپ نجی اس جہاں سے ہوا ہے، وہ طائف کی وادی میں کھا کھا کے پتھر ہمارے لیے جو تڑپتا رہا تھا، وہ طائف کی وادی میں کھا کھا کے پتھر ہمارے لیے جو تڑپتا رہا تھا، اسی کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اچا ٹپ نجی اس جہاں سے ہوا ہے، یہ وہ موت ہے دوستوں جس کی خاطر نبی نے بھی مانگی تھی رب سے دعا، یہ وہ موت ہے دوستوں جس کی خاطر نبی نے بھی مانگی تھی رب سے دعائیں، کٹایا ہے اس راہ میں جس نظر کو خدا کی قسم وہ امر ہو گیا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اچا ٹپ نجی اس جہاں سے ہوا ہے، سنو عہد کے پار سے یہ صدائیں انس بن نظر کی تمہیں کہہ رہی ہیں، سنو عہد کے پار سے یہ صدائیں انس بن نظر کی تمہیں کہہ رہی ہیں، جو اللہ کی راہ میں جان لٹا دے وہی اصل میں عاشق مصطفیٰ ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اچا ٹپ نجی اس جہاں سے ہوا ہے، مصائب کے میدان میں کود پڑنا طلب میں شہادت کے دل کا مچلنا، مصائب کے میدان میں کود پڑنا طلب میں شہادت کے دل کا مچلنا، خدا کے لیے سارے عالم سے کٹنا، حقیقت میں فردوس کا راستہ ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے
کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت ہم کو، اچاٹپ نجی اس جہاں پہ ہوا ہے۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ محمد السید الکونین وثقلین والفریقین من